نے اس حوالے سے کچھ فیصلے کیے جن سے ابھی انشاءاللہ پیر طریقت رہبر شریعت حضرت مولانا پیر عزیز الرحمان صاحب آپ حضرات کو آگاہ کریں گے. تو آپ حضرات اس وقت آپ سے یہ درخواست کرنی تھی کہ اس وقت جو ملک کے اندر بے حیائی بے شرمی اور بے پردگی کو جس طرح رواج دیا جا رہا ہے اور پھیلانے